ایک ناتے سرور کائنات کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. مطلب عرض کیا ہے کہ صرف انسان ہی پڑھتے نہیں کلمہ تیرا، صرف انسان ہی پڑھتے نہیں کلمہ تیرا، اس کا قرآن بھی ہے ایک قصیدہ تیرا، اس کا قرآن بھی ہے ایک قصیدہ تیرا. تیرے انوار کی بارش تو ہے کل عالم پر، تیرے انوار کی بارش تو ہے کل عالم پر، صرف کہنے کو یہ مکہ یہ مدینہ تیرا، صرف کہنے کو یہ مکہ یہ مدینہ تیرا. اور شعر دیکھیے کہ جب بھی لب کھولے تو مرضی خدا سے کھولے، جب بھی لب کھولے تو مرضی خدا سے کھولے، اس لیے ملتا ہے قرآن سے لہجہ تیرا، اس لیے ملتا ہے قرآن سے لہجہ تیرا. اور انگلیاں ہی نہیں وہ ہاتھ قلم کر لیتی، انگلیاں ہی نہیں وہ ہاتھ قلم کر لیتی، دیکھ لیتی جو زلیخا کہیں جلوہ تیرا، دیکھ لیتی جو زلیخا کہیں جلوہ تیرا. چاند سورج نے مسرت سے بچھائی آنکھیں، چاند سورج نے مسرت سے بچھائی آنکھیں، کہکشاں خوش ہے، کہکشاں خوش ہے کہ وہ بن گئی رستہ تیرا، کہکشاں خوش ہے کہ وہ بن گئی رستہ تیرا. اور آخری شعر پیش کر رہا ہوں کہ کربلا کی جو ہوا خاک پر زیر خنجر، کربلا کی جو ہوا خاک پر زیر خنجر، شکل شبیر میں، شکل شبیر میں وہ بھی تو ہے سجدہ تیرا، شکل شبیر میں وہ بھی تو ہے سجدہ تیرا.